Assalamu alaikum class 5. This is our social studies class. Our topic is lesson number 6, federal and provincial governments. Class, we have studied the Senate, the executive branch, president, prime minister. Now we are going to study its third branch, the third branch of गवर्नमेंट, जुडिशियल ब्रांच. ठीक है, मतलब पाकिस्तान का या ये अदालती जो है वो शाख होती है. ठीक है, मतलब अदालती निज़ाम आता है इसमें. इट प्रोवाइड्स जस्टिस टू ऑल सिटीजन्स. द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज़ द हाईएस्ट कोर्ट इन पाकिस्तान. इट इज़ सिचुएटेड इन इस्लामाबाद. ठीक है, अब पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, ठीक है, उसका क्या फंक्शन होता है, वो अपने शहरियों को इंसाफ मुहैया करता है. ठीक है, और पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है वो कौन है? सुप्रीम कोर्ट. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है. ठीक है, और ये इस्लामाबाद में है. ठीक है, और इससे नीचे जो है वो हाई कोर्ट और बाकी जो है वो दूसरी कोर्ट्स आती हैं. The Supreme Court is responsible for hearing certain types of cases. One can appeal against the decisions of the high courts. However, the verdict of the सुप्रीम कोर्ट इज़ फाइनल. ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट क्या है कि जितने भी केसेस होते हैं, ठीक है, वो सारे जो वो सुप्रीम कोर्ट सुनती है. मीन जितने भी केसेस आते हैं वो सारे कहाँ पे आते हैं? सुप्रीम कोर्ट में आते हैं. ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट चूँकि सबसे बड़ी अदालत है, ठीक है, तो हाई कोर्ट्स के जितने भी फ़ैसले होते हैं, ठीक है, अगर किसी ने हाई कोर्ट के फ़ैसलों के खिलाफ अपील करनी है, ठीक है, तो वो भी सुप्रीम कोर्ट में जाती है. ठीक है, वो भी सुप्रीम कोर्ट में जाके करते हैं. और जो आखिरी फ़ैसला सुनाया जाता है वो भी सुप्रीम कोर्ट का, मतलब जो केसेस के बारे में जो फैसला होता है वो कहाँ पे होता है? सुप्रीम कोर्ट में होता है. ठीक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है और इसी का फैसला जो है किया गया फैसला आखिरी फैसला होता है. ठीक है, और जो सुप्रीम कोर्ट का जो सरबराह होता है, ठीक है, उसे हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं. ठीक है, और इसको जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ठीक है, इसको पाकिस्तान का सदर मुकर्रर करता है. ठीक है, वो उसकी तकर्री करता है, इसको मुकर्रर करता है. ठीक है, और ये भी 5 साल के लिए जब मुकर्रर होता है चीफ जस्टिस. ठीक है, और क्लास पाकिस्तान के जो अब मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ठीक है, वो गुलजार अहमद हैं. नेक्स्ट है पॉलिटिकल पार्टीज़, सियासी जमातें. पॉलिटिकल पार्टीज़ आर एसोसिएशंस ऑफ पीपल who have similar ideas about public matters. अब पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या होता है? पॉलिटिकल पार्टीज़ ऐसे लोगों का ठीक है ग्रुप होता है, ठीक है, जिनके आवाम की मसाइल को हल करने के लिए या आवाम के जो पब्लिक मैटर्स होते हैं, ठीक है, उनके लिए जो है वो उनके ख़यालात क्या होते हैं? वो सेम होते हैं. ठीक है, Many political parties have emerged in Pakistan since independence. और पाकिस्तान में जो ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हुई थी, ठीक है, वो पाकिस्तान की आज़ादी के वक्त मतलब बनी थी. ठीक है, अब पॉलिटिकल पार्टीज़ का काम क्या होता है? दे क्रिएट पॉलिटिकल अवेयरनेस अमंग पीपल. ठीक है, लोगों में जो है वो सियासी आगाही पैदा करती हैं. ठीक है, अब हमारे मुल्क के अंदर जो है वो 4 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ठीक है, जो बड़ी हैं. जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, ठीक है, मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, जमात इस्लामी. ठीक है, ये क्या है? 4 जो है ये 4 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं. ठीक है, अब ये पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है ये इलेक्शन जो है वो करवाती हैं. ठीक है, और इलेक्शन के ज़रिए जो है वो गवर्नमेंट में आके, ठीक है, पावर हासिल करती हैं. ठीक है, और इनका फंक्शन क्या होता है? पॉलिटिकल पार्टीज़ का ये इलेक्शन के ज़रिए जो है वो आती हैं. ठीक है, और इसके अलावा ये पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स बनाती हैं. अगर एक पॉलिटिकल पार्टी अगर जीत जाती है, ठीक है, मतलब अभी इलेक्शन करवाने से पहले क्या है कि वो वोटर्स के सामने जो है वो प्रोग्राम और पॉलिसीज़ बनाती है. ठीक है, जैसे अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ठीक है, तो जब वो इलेक्शन से
الیکشن ہونے سے پہلے جو ہے وہ کیا کرتی تھی کہ لوگوں کے سامنے رکھتی تھی کہ ہم یہ مسائل ان کے حل کریں گے، یہ پالیسی بنائیں گے، پانی کا مسئلہ حل کریں گے، ٹھیک ہے، بجلی کا مسئلہ حل کریں گے. تو یہ جو ہے جب یہ الیکشن جیت جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو پھر یہ پالیسیز اور پروگرامز کو ان پہ عمل کرتی ہے، ٹھیک ہے، ان کو لوگوں کے پرابلمس کو سالو کرنے کی کوشش کرتی ہے، ٹھیک ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز کے فنکشن ہوتے ہیں. اس کے علاوہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ لاز بناتی ہیں. اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی جیت جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ پارلیمنٹ میں لوگوں کی مشاورت سے، ان کی اوپینین سے، رائے سے، ٹھیک ہے، کیا کرتی ہے کہ لاز بناتی ہے، ٹھیک ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز کا کیا ہے فنکشن ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ اپوزیشن آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. اپوزیشن کیا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی جیت جاتی ہے، ٹھیک ہے، مطلب اگر فرض کریے دو پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان جو ہے وہ الیکشن ہوئے، اگر ایک پولیٹیکل پارٹی جیت جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری ہار جاتی ہے، جو ہارنے والی پارٹی ہے، ٹھیک ہے، اسے اپوزیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب اپوزیشن کا کیا کام ہے کہ وہ جیتنے والی پارٹی اگر اپنے وعدے عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا نہیں کرتی، ٹھیک ہے، تو وہ اپوزیشن کیا اس کے اوپر تنقید کر سکتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ اپوزیشن اگر پولیٹیکل جو رولنگ پولیٹیکل پارٹی ہے، جو جیتنے والی پولیٹیکل پارٹی ہے، ٹھیک ہے، اگر ایسا بل لے کے آتی ہے جو ملک کے لیے ٹھیک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو جو اپوزیشن ہے یہ اس کو اپریشیٹ بھی کرتی ہے، مینس کہ اس کی جو ہے وہ حمایت بھی کرتی ہے، ٹھیک ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز کا فنکشن تھا. These parties include people's problem in their manifestos and struggle to come into power to resolve their problems. ٹھیک ہے کلاس. اب یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ کیا کرتی ہیں کہ عوام کے یا لوگوں کے مسائل، ٹھیک ہے، ان کو ان کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے، لوگوں کے مسائل کو حل کرنا، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے یہ پاور میں جب آتی ہیں، مطلب جب گورنمنٹ میں آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، جیت کے، ٹھیک ہے، الیکشن کے ذریعے، تو کیا کرتی ہیں، لوگوں کے مسائل کو حل کرتی ہیں، ٹھیک ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں، سیاسی جماعتیں. اس طرح کلاس ہم نے جوڈیشل برانچ اور پولیٹیکل پارٹیز کی ریڈنگ کی. اب آپ نے بھی اس کو ریڈ کرنا ہے اور اس کو اچھے سے سمجھنا ہے. اللہ حافظ. السلام علیکم کلاس. آج کا ہمارا عنوان کیا ہے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز. ٹھیک ہے، تو سب اسٹوڈینٹس پیج نمبر 55 اوپن کریں. تو آج ہم اس کی ریڈنگ کریں گے اس لیسن کی. حضرت عمر بن عبدالعزیز 61 ہجری میں مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے. آپ کی والدہ ام عاصم حضرت عمر فاروق کی پوتی تھی اور والد عبدالعزیز مصر کے گورنر تھے جو مشہور اموی خلیفہ مروان بن حکم کے بیٹے تھے. ٹھیک ہے، کیا تھا کہ حضرت عمر کب پیدا ہوئے؟ آپ لوگوں نے یہ سوال یاد رکھنا ہے. 61 ہجری. والدہ کا نام یاد رکھیں گے ام عاصم، اور والد کا نام کیا ہے؟ عبدالعزیز. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ شاہی خاندان کے عظیم فرد ہونے کی وجہ سے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی پرورش بڑے ناز و نم میں ہوئی. ٹھیک ہے، کیا تھا کہ وہ شاہی خاندان سے ان کا تعلق تھا، اس لیے ان کی پرورش بہت لاڈ پیار سے ہوئی تھی. شاہانہ ماحول میسر تھا. ابتدائی تعلیم کے لیے خاص اہتمام کیا گیا اور مدینہ منورہ کے معروف عالم صالح بن کیسان کی خدمت حاصل کی گئی. ٹھیک ہے، ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہ کدھر گئے تھے؟ مدینہ منورہ میں. اور ادھر جو تھی انہوں نے کس کے پاس تعلیم حاصل کی؟ معروف عالم صالح بن کیسان. ٹھیک ہے، آپ نے بچپن ہی سے دینوی اور دینی تعلیم کی طرف خصوصی توجہ دی اور چھوٹی عمر میں قرآن پاک حفظ کر لیا. کس نے قرآن پاک چھوٹی عمر میں حفظ کیا تھا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے. ٹھیک ہے، بالغ ہوئے تو والد کے پاس مصر چلے گئے، لیکن زیادہ عرصہ ان کی صحبت سے فیضیاب نہ ہو سکے. والد کے وفات کے بعد چچا عبد الملک کی خواہش پر ان کے پاس دمشق چلے گئے. ٹھیک ہے، انہوں نے اپنا جو تھا وہ زیادہ عرصہ اپنے والد کے پاس نہیں گزارا کیونکہ ان کے والد جو تھے وہ فوت ہو گئے. پھر اس کے بعد وہ کدھر گئے تھے؟ چچا عبد الملک کے پاس. ٹھیک ہے، عبد الملک نے اپنی بیٹی فاطمہ کی شادی آپ سے کر دی. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس، اتنی آپ لوگوں نے ریڈنگ کرنی ہے. اب ہم کیا الفاظ معنی کریں گے. تو سب اسٹوڈینٹس آپ لوگ جو ہے وہ پیج پہ ایسے ریڈی کریں گے عنوان حضرت عمر بن عبدالعزیز. پھر آپ لوگوں نے کیا لکھنا ہے؟ الفاظ معنی. الفاظ کیا ہے؟ عیادت، بیمار کی خبر پوچھنا. ٹھیک ہے، کہ جب کوئی بیمار ہو جاتا ہے ہم اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں. تو عیادت کا کیا مطلب ہے؟ بیمار کی خبر پوچھنا. پیشکش، تحفہ.
وفاشار وفا کرنے والا، متعدد کئی عدد، یکسر پوری طرح، رشتہ تعلق، مرض الموت وہ بیماری جو موت کا باعث بنے، معتبر قابل اعتبار، منتخب کرنا چننا، ناز و نم عیش و عشرت. ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے یہ الفاظ میں نے اپنی کاپی پہ لکھنے ہیں اور لکھنے کے ساتھ ساتھ یاد بھی کرنے ہیں. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس، اللہ حافظ.